خواب میں ٹرین دیکھنا کیا نیا سفر شروع ہوگا؟ شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ بڑے علماء تعبیر جیسے امام ابن سیرین کے مطابق خواب میں ٹرین دیکھنا زندگی کے سفر کی بہت بڑی علامت ہے۔ یہ آپ کی کوشش اور محنت کا نہ آنے والی مصیبتوں یا خوشیوں کی نشاندہی، آپ کی منزل کی طرف پیش رفت کی نشانی ہے۔ ٹرین کا خواب آپ کو آگاہ کرتا ہے کہ آپ کی زندگی کس سمت جا رہی ہے۔ تیز چلتی ٹرین زندگی میں آنے والی کامیابی، کاروبار یا تعلیم میں ترقی، جلد خوشخبری ملنے کی بشارت۔ رکی ہوئی ٹرین، کام میں رکاوٹیں، منصوبوں میں تاخیر، آرام اور سوچنے کا وقت۔ نئی اور چمکتی ٹرین، نئے موقع کی آمد، شادی یا نئی نوکری، زندگی میں مثبت تبدیلی۔ اور پرانی ٹرین، ماضی کی یادیں، پرانی پریشانیاں، تبدیلی کی ضرورت۔ یہ خواب بتاتے ہیں کہ آپ کی تقدیر، اگر آپ ٹرین دیکھیں مگر سفر نہ کریں، موقع گنوا رہے ہیں۔ ٹرین پہ سفر کریں، زندگی کی منزل کی طرف بڑھیں۔ ٹرین خرید لیں، نئے کاروبار کی شروعات۔ ٹرین بیچ دیں، قیمتی موقع کھو رہے ہیں۔ ٹرین مس کر جائیں، وقت کی اہمیت کا احساس۔ ہر شخص کے لیے الگ پیغام ہے۔ ہر شخص کے لیے ٹرین کا خواب الگ معنی رکھتا ہے۔ مردوں کے لیے کاروبار اور نوکری میں ترقی، مالی حالت بہتر ہونے کی نشانی۔ عورتوں کے لیے خاندانی زندگی میں تبدیلی، نئے رشتے یا شادی کی آمد۔ بیمار کے لیے تیز ٹرین، صحت یابی۔ رکی ٹرین، علاج میں تاخیر۔ کاروبار کے لیے ٹرین کی رفتار کاروبار کی رفتار بتاتی ہے۔ ٹرین مس کر جائے، وقت کی اہمیت کا احساس۔ ٹرین کہاں دیکھی گئی یہ بھی اہم ہے۔ گھر میں ٹرین، خاندانی زندگی میں بڑی تبدیلی، خوشی یا غم کا امکان۔ جنگل میں ٹرین، مشکلات پر قابو پانا، راستہ نہ دکھائی دینے پر ہمت۔ بازار میں ٹرین، کاروبار میں بڑا بدلاؤ، مالی صورتحال میں تبدیلی۔ شکریہ۔